بسم اللہ الرحمن الرحیم انا انزلناه فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. الحمد لله رب العالمين نحمد نصلي على رسوله الكريم فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفسه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي زدني علما اللهم ربي زدني علما ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لسانی یفقهوا قولی. اللهم اجعلنا منهم من الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. آمین یا رب العالمین. اللهم افرغ علینا صبرا وتوفنا مسلمین. آمین یا رب العالمین. اللهم نور قلوبنا بالقرآن یا ارحم الراحمین. آمین یا رب العالمین. اللہم ثبتنی عند الموت لا الہ الا اللہ. آمین یا رب العالمین. ثم اما بعد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین کے لیے لائق و زیبا ہیں جس نے ہمیں مسلمان بنا کر پیدا کیا. لاکھوں کروڑوں درود ہو تمام انبیاء اور خاص کر آخری نبی پیغمبر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر اور ان کی آل اور ان کے اصحاب پر. لاکھوں کروڑوں ہزاروں شکرانے کے سجدے اور سر تسلیم خم اس واحد معبود برحق کے آگے جس نے ہمیں توفیق دی کہ ہم قرآن کو سمجھ کر پڑھ سکے ورنہ ہم اس کے اہل نہ تھے. آج ہم سورۃ القدر پڑھنے جا رہے ہیں. سورۃ القدر. اس میں ایک رکوع ہے، 5 آیات ہیں. یہ مکی سورہ ہے، 30 کلمات ہیں اور 115 حروف ہے. اب ہم اس کا پہلے ورڈ ٹو ورڈ دیکھتے ہیں. پہلی آیت کا بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا. اب یہاں پر جو انا ہے وہ ہے ان اور پلس نا، 2 ورڈز ہے اس میں. انا کی معنی ہم کرتے ہیں بے شک، کوئی شک نہیں، اور نا جو ہے یہ جمع کا صیغہ استعمال کیا گیا ہے، پلورل. اللہ سبحانہ و تعالیٰ خود فرماتے ہیں، اور جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں تو وہ جو انداز ہے وہ ایک فخر والا ہوتا ہے، ایک بادشاہ کا جو انداز ہوتا ہے، شاہی انداز. اس انداز میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ خود اپنی ذات کے لیے نا مطلب وہ جمع کا صیغہ جو ہے وہ استعمال کر کے فرماتے ہیں بے شک ہم. اب آگے بتایا جا رہا ہے دوسرا ورڈ، اس پہ غور دیکھیں. انزل نا ہو. انزل کا مطلب ہوتا ہے اتارا، نازل کیا. جو نا ہے واپس اگین آ رہا ہے، یہی نا ہے جو یہاں ہے. نا کون سا ہے؟ ہم والا، 2 بار آ رہا ہے. ہو جو ہے ضمیر شان ہے. اگر
ध्यान दे, आप लोग को याद हो तो सेम इस तरह पैटर्न हमने देखा है। इन्ना आतोइना का 2 बार वहां ना रिपीट हुआ है। तो ये जो है बेशक हमने नाजिल किया, हु जिसको हम प्रोनाउन कहते हैं, ज़मीर कहते हैं उसको। अब हु कौन है वो देखते हैं, पहले हम आगे बढ़ते हैं। फी लैलतिल क़द्र, लैलतिल क़द्र में उतारा, इज्जत वाली रात में उतारा। अब यहाँ पर अल्लाह सुब्हानो ताला जो साहिबे मर्तबा है, अजीम हस्ती है, और इस तरह बादशाही अंदाज में फरमाते हैं। और यहाँ हु की जो ज़मीर है वो कुरान के लिए है। अब यहाँ देखा जाए तो यहाँ कुरान नहीं लिखा गया है कि बेशक हमने कुरान को उतारा। हु की ज़मीर इस्तेमाल करके ये बयान किया जा रहा है कि उस वक्त जो कुरान नाजिल हुआ हर कोई उससे वाकिफ था। वो अगर इस चीज़ में कुरान का नाम नहीं आया है तो भी जो सुनने वाली ऑडियंस है, जो मुशरिकीन मक्का है, जो मक्का का सुनने वाला जो ऑडियंस है, जो इससे खिताब है, वो हर तरह से बेहतर तरीके से जानते थे कि कुरान नाजिल हो चुका है। एक ऐसी किताब का नुज़ूल हुआ है एक ऐसी शख्सियत पर जो उसे पढ़ना नहीं जानता था, और वो इतना बेहतरीन कलाम है कि पूरा मक्का जो है, पूरे जो मक्का के बड़े बड़े शायर जो है वो हैरान थे कि इतना बेहतरीन कलाम कैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान से अदा हो रहा है। तो इसलिए कुरान का लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल करते हुए वहाँ ज़मीर को लाया गया है। अब हम आगे देखते हैं कि जब अल्लाह सुब्हानो ताला कुरान की अज़मत बयान करने के लिए इस तरह बता रहे कि एक अजीम हस्ती की तरफ से एक अजीम चीज़ का नुज़ूल हुआ है। और यहाँ अगर गौर करें लैलतिल क़द्र, तो हर जगह आप देखेंगे क़द्र से पहले अल आया है, अल क़द्र जिसे हम कहते हैं। तो यहाँ अल जो है ये थोड़ा ग्रामर टर्म है, इसे मारिफा कहा जाता है, मतलब प्रॉपर नाउन। वो उसकी अज़मत को बयान करता है, उसकी अहमियत को वाज़े करने के लिए, उसे ख़ास बनाने के लिए, नुमाया करने के लिए कि वो जो है उसे यहाँ मारिफा लाया है, उसे नकीरा नहीं लाया गया है। ठीक है, फिर उसके बाद अल्लाह सुब्हानो ताला ने यहाँ लैलतुल क़द्र का जो इंतिखाब किया है कुरान के नुज़ूल के लिए, यानी ये ऐसी रात है जिसमें अल्लाह सुब्हानो ताला ने कुरान को नाजिल किया। अब लैलतुल क़द्र अहमियत की हामिल इसलिए बनी क्योंकि इसमें इतनी बड़ी रहमत का नुज़ूल हुआ। जो लैलतुल क़द्र की अहमियत है वो वजह है कुरान के नुज़ूल की, कि इस रात कुरान को नाजिल किया गया। अब हम देखते हैं कि कुरान जो है, हमने कल देखा कि रमज़ान महीने में नाजिल हुआ, कल हम वो आयत देख चुके हैं सूरे अल बकरा की। अब हम देखते हैं कि यहाँ बताया जा रहा है कि कुरान को हमने नाजिल किया लैलतुल क़द्र में। हम कुरान में सूरे दुखान आयत नंबर 3 में देखते हैं, वहाँ अल्लाह सुब्हानो ताला फरमाते हैं, वहाँ लैलतुल मुबारका कहा गया। इस बाबरकत रात में हमने उसे उतारा, यकीनन हमने उसे बाबरकत रात में उतारा है। यहाँ पर सूरे दुखान में अल्लाह सुब्हानो ताला ने इसे मुबारक रात कहा है। अब हम अगर जो
बरकत, मुबारक देखे तो मुबारक जो है वो बरका से है, बरका, बरका बरकत से है। बरकत का मानी क्या होता है? ज्यादा होना, है ना, बढ़ोतरी होना, इजाफा होना। अब अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्या बोल रहे कि ये बरकत वाली रात में मैंने नाजिल किया। अब ये जो पहली आयत है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला इस आयत के जरिए उन तमाम मुशरिकीन मक्का, मुनाफिकीन मक्का, कुफ्फार को जवाब दे रहे हैं जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ये इल्ज़ाम लगाते थे कि ये कलाम कोई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिखाता है, कोई आकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिखाता है। तो यहाँ अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने क्या कहा कि ये जो कुरान है ये मैंने खुद ने, हमने नाजिल किया है, मतलब ये कोई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं सिखाता। एक बात। दूसरी बात, इस आयत से हम देखते हैं पहली वही का जो नुज़ूल हुआ गार हिरा में, जब पहली बार वही का नुज़ूल हुआ और जिब्रील अलैहिस्सलाम जब गार हिरा में पहली मर्तबा सूरा अलग की 5 इब्तिदाई आयात जो है वो लेकर नाजिल हुए और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उस वक्त पहली वही नाजिल हुई, और वो जो वही है वो भी रमज़ान के महीने और लैलतुल क़द्र में नाजिल हुई है। अब यहाँ पर क्या बयान किया जा रहा है कि ये जो कुरान है, ये जो पहली वही है, जो नुज़ूल है, और ये सूरे अलग की इब्तिदाई 5 आयतों में हम देखते गारे हिरा में हुआ। अब इसमें 2 बातें हैं, 2 राय है मुफस्सिरीन के कि यहाँ जो बयान किया जा रहा है कि बेशक हमने नाजिल किया कुरान को लैलतुल क़द्र में। यहाँ पर 2 राय है। पहली राय जो हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा की है, वो बयान करते हैं इस पहली आयत के लिए कि पूरा कुरान जो है लूह महफूज से आसमानी अव्वल पर, जिसे बैतुल इज्जत में उस रात को उतारा, फिर तफसील वार वाक़यात के मुताबिक बतदरीज 23 साल में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ। यानी पहली बार जो पूरा कुरान है एक साथ इस रात, मतलब लैलतुल क़द्र में लोह महफूज से बैतुल इज्जत पर उतारा गया। उसके बाद जो वही का नुज़ूल हुआ वो भी जो सूरे अलग की 5 इब्तिदाई आयात है वो भी लैलतुल क़द्र में रमज़ान में उसका आगाज़ हुआ, और उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता वक्त के मुताबिक 23 साल में वो सिलसिला जारी रहा। अब यहाँ पर हमें ये बात समझ में आती है, और इब्ने अब्बास का ये जो कौल है ये तकरीबन तमाम तफासीर में है, और ये बात ऐसी है, जो उनका ये जो कौल है वो ऐसी है कि ये एक गैब का इल्म है। मतलब लोह महफूज से आसमानी दुनिया पर बैतुल इज्जत पर पूरे कुरान का नुज़ूल ये जो है एक टाइम में, वन शॉट कहा जाएगा। अब ये बात इतने ऑथेंटिक वे में इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा क्यों कर सकते हैं, उसकी वजह ये है कि ये बात उन्होंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनी है, इस वजह से वो कर सकते हैं। नहीं तो इस तरह कोई सहाबी गैब की बात नहीं कर सकता था जब तक कि वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खुद ना सुने। ये बात इसमें हमको पता चलती है।
اب ہم دیکھتے ہیں کہ اگر میں مثال کے طور پر سمجھاؤں آپ کو کہ میری 2 آنٹی ہے، ٹھیک، ایک آنٹی ہے جو میرے کینیڈا میں ہے اور ایک آنٹی ہے جو میرے نظام پور میں ہے، اور ایک ہی دن میں ایک ہی وقت میں انہوں نے دونوں نے مجھے تحفے بھیجے ہیں، ریپڈ ہے، پیکنگ کے ساتھ ہے، ایک وہ جو مجھے کینیڈا سے آیا ہے اور ایک وہ جو مجھے نظام پور سے آیا ہے۔ رشتہ دونوں سے میرا وہی ہے، دونوں میرے آنٹی ہے۔ اب آپ سے میں یہ سوال کرتی ہوں کہ میں پہلے کون سا پیکٹ کھولوں گی؟ کون سا پیکٹ کھولوں گی؟ ایک انسان، ایک فطری جذبہ، ایک نیچر جو ہوتا ہے وہ کس چیز کی طرف مجھے یہ کرے گا؟ ظاہر ہے آپ جواب دیں گے کہ میں پہلا پیکٹ وہ کھولوں گی جو مجھے کینیڈا سے آیا ہے۔ وجہ یہ ہے کہ وہ بہت دور سے آیا ہے نا، اس کی اہمیت میری نظروں میں زیادہ ہے بنسبت اس پیکٹ کے جو مجھے نظام پور سے آیا ہے۔ رشتہ دونوں سے وہی ہے میرا۔ مقصد بیان کرنے کا یہ ہے کہ یہ جو قرآن ہمارے پاس آیا ہے وہ بہت دور سے آیا ہے، لوح محفوظ سے آیا ہے، بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے، بہت زیادہ امپورٹنس دینے کی چیز ہے، جس سے میں کینیڈا سے آئے ہوئے گفٹ کو بہت جلدی کھول کے بہت شوق سے دیکھنا چاہوں گی، اس سے کہیں گنا زیادہ۔ یہ مثال تھی سمجھانے کے لیے۔ آج بھلے سے یہ قرآن ہمیں ہمارے بازو کی دکان سے مل رہا ہے، مصحف کی شکل میں ہمارے پاس موجود ہے، لیکن وہ ہمارے پاس کہاں سے آیا ہے اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ وہ لوح محفوظ سے آیا ہے، پھر وہ 7 آسمانوں کو کور کرتے ہوئے بیت العزت تک آیا، آسمانی دنیا پر آیا، اس کے بعد آسمانی دنیا سے زمین تک جبرائیل امین کے ذریعے آیا، جو ایک بہت بڑا ڈسٹنس ہے، بہت بڑا فاصلہ ہے۔ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے تمام انسانیت تک پہنچا ہے یہ۔ تو یہ اس کے نزول پر ہم کو غور کرنا چاہیے کہ شب قدر اہمیت کی حامل اس لیے ہے کیونکہ اس میں اتنی بہترین رحمت جو بارش کی طرح اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے برسائی ہے وہ ہے قرآن۔ یہ رمضان مہینہ اہمیت کا حامل اس لیے ہے کیونکہ اس میں شب قدر جیسی رات ہے اور اس رات میں اس مہینے میں قرآن نازل ہوا۔ میں نے کہا تھا کل کہ میں ٹائی اپ کروں گی کہ میں رمضان کیوں آپ کو ایکسپلین کر رہی ہوں، میں قرآن کیوں آپ کو ایکسپلین کر رہی ہوں۔ وجہ یہ ہے کہ رمضان مہینہ صرف اور صرف قرآن کی وجہ سے اہمیت کا حامل بنا۔ رمضان مہینہ لیلۃ القدر کی وجہ سے اہمیت کا حامل بنا۔ اب اس کی اہمیت کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اور آگے بیان کرنے کے لیے کیا کہا؟ سوال کیا ہے، اور ما کیا ادراک، آپ نے سمجھا، ما کیا لیلۃ القدر، کیا ہے لیلۃ القدر۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس انداز میں، ہماری کافی آیاتیں ہو چکی ہیں کہ جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس طرح کا انداز جو ہے وہ جب بیان ہوتا ہے تو اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ اگر اللہ عز و جل ہمیں نہ بتائے کہ اس لیلۃ القدر کی اہمیت کیا ہے تو کوئی انسان اس کی اہمیت جان ہی نہیں سکتا تھا کہ یہ کتنی عظمتوں والی رات ہے، کتنی اہمیت کی حامل ہے۔ اب یہاں پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سوال کیا ہے اور سوال کا جو جواب دیا ہے
اس جواب میں آگے جو تینوں آیاتیں آئے گی وہ اس سوال کا جواب ہے. تمام آیاتیں جو ہے وہ اس ایک سوال کا جواب ہے. اب ہم کچھ دیکھتے ہیں ان آیاتوں سے پہلے لفظ قدر کو، ہے نا. اب یہاں پر جو ہم نے پہلے دیکھا تھا ورڈ انزل نہ ہوں، تو انزال کسے کہتے ہیں اور تنزیل آگے آئے گا تنزیل. تو میں یہاں انزال کو بیان کرنا چاہتی ہوں کہ ایک ساتھ پورے قرآن کا جو نزول ہے لوح محفوظ سے بیت العزت تک وہ انزال ہے، اور تنزیل ہے کہ جو فرشتے روح الامین ہیں وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جیسے جیسے وقت کے مناسبت سے اسے بیان کرتے جائے وحی کے ذریعے، وہ تنزیل ہے. تو انزال اور تنزیل میں یہ فرق ہوتا ہے. پھر دوسری جو اہمیت کا حامل ہے اس میں جو لفظ وہ ہے قدر. کہ قدر جو یہاں بیان کیا گیا ہے لیلۃ القدر، جو اسے نام دیا گیا جسے ہم شب قدر کہتے ہیں، تو اس قدر کی جو معنی ہے وہ بہت زیادہ وسیع ہے، بہت گہرائی ہے اس معنی میں. ہم دیکھتے ہیں قدر کے ایک معنی ہوتے ہیں قیاس، شرف، منزلہ. میں قدر کے معنی بیان کر رہی ہوں اور قدر کے معنی بہت وسیع ہے. قدر وہ منزلت والی رات جسے کہا جاتا ہے. پھر اس کے بعد قدر کہا جاتا ہے یہ تقدیر سے ہے. تمام تقدیر کے جو فیصلے ہیں وہ اللہ عز و جل اس رات فرشتوں کے حوالے کرتے ہیں. اس روئے زمین پر کس کی موت اس 1 سال کے پیریڈ میں ہوگی، کون سے بچے کی پیدائش کب ہوگی، کس کے نصیب میں کتنا رزق ہے، رزق کی کشادگی اور اس کی تنگی، بارش کتنی برسے گی، کتنے لوگ اس زمین پر فساد برپا کریں گے، کتنا امن قائم ہوگا. ہر طرح کے احکامات جو ہے، ہر طرح کے حکم جو ہے اللہ عز و جل اس رات فرشتوں کے حوالے کر دیتے ہیں. جو ان کی ڈیوٹی ہے وہ انہیں سونپ دی جاتی ہے لیلۃ القدر کی رات. تو ایک قدر کے معنی یہ ہوئے. اب دوسری جو قدر کے معنی ہے وہ ہے کہ یہ جو قدر و منزلت ہے اس رات کی جو شان ہے اور اس کا جو اونچا مرتبہ ہے، قدر و بلاغت جو ہے، اس چیز نے اسے بہت بڑا درجہ دیا ہے. پھر دوسرے قدر کی معنی ہوتی ہے تنگی، زمین میں جگہ کی تنگی، یہ تیسری معنی ہے. اب اس معنی کو غور سے سمجھے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حکم سے اس رات سدرۃ المنتہا کے جو فرشتے ہیں، ملائکۃ المقربین، اور جن کے سردار ہے جبرائیل امین، روح جسے بیان کیا جائے گا آگے، انہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس رات زمین پر اترنے کا حکم دیتے ہیں. اب یہ جو حکم دیا جا رہا ہے انہیں، تو اس زمین پر اتنے فرشتے اترتے ہیں جس جگہ شب قدر ہے، لیلۃ القدر ہے، کہ یہ زمین جو ہے ان فرشتوں کے لیے تنگ ہو جاتی ہے، کم پڑ جاتی ہے. ایک طرح کی گھٹن بولیں گے، سفوکیشن، وہ فیلنگ ہوتی ہے. اس قدر زیادہ فرشتوں کا نزول ہوتا ہے اس رات. تو سوچئے کہ اتنی زیادہ تعداد میں فرشتوں کا نزول ہے اللہ کی اذن سے اس رات. اس لیے ایک معنی قدر کا یہ کیا گیا ہے
کہ یہاں جگہ جو ہے وہ تنگ ہو جاتی ہے، کم پڑ جاتی ہے، اتنے زیادہ فرشتے ہیں۔ پھر اس کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہاں آگے کی آیت میں بیان کیا کہ لیلۃ القدری، اب جو جواب دیا جا رہا ہے آیت نمبر 3 میں کہ لیلۃ القدری، اب لیلۃ القدر کیا ہے تو اس کا جواب دے رہے اللہ سبحانہ تعالیٰ، خیرم بہتر ہے، من الف شہر، من کی معنی ہوتی ہے سے، الف ہزار، شہر مہینے، ہزار مہینے سے بہتر ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا فرمایا کہ لیلۃ القدر ہزار مہینے سے بہتر ہے۔ مطلب اگر ہم قرآن کی جب اسٹڈی کرتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے وہاں پر کہ جو 1000 مہینے ہم گنتے ہیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ جو 1000 مہینے ہیں یہ تمہاری حساب سے تم گنتے ہو، مطلب وہ اس طرح نہیں ہے جیسے کہ تم شمار کرتے ہو۔ تو یہاں 1000 مہینے سے بہتر کہا گیا ہے، 1000 مہینے سے بہتر کہا گیا ہے۔ اب یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ جو 1000 مہینے مفسرین نے جو کیلکولیٹ کیے ہیں اسے کچھ اس طرح کیے ہیں کہ وہ 83 سال اور 4 مہینے ہوتے ہیں۔ اب وجہ کیا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے کہ یہ ایک رات 83 سال 4 مہینے سے بہتر ہے۔ وجہ ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ مجھ سے پہلے جو امتیں گزری ان کی عمریں بہت طویل تھی، مطلب انہیں 1000 سال ایسی بڑی بڑی عمریں دی گئی، جس میں ہم نوح علیہ السلام کی قوم میں دیکھتے ہیں، اور یعنی اتنی لمبی عمریں تھی ان کی، تو ظاہر ہے ان کی عمروں کے مطابق ان کی نیکیاں بھی اتنی زیادہ ہوگی۔ اور جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی جو عمر ہے وہ 60 اور 70 سال ہے، مطلب زیادہ سے زیادہ انسان جو ہے ایک اندازے کے مطابق 60 یا 70 سال زندہ ہوگا، اور جو امتیں گزر چکی انہیں اتنی بڑی بڑی عمریں ملی، 1000 سال 1500 سال، تو پھر کیسے ہوگا؟ انہوں نے تو زیادہ نیکیاں کی ہوگی، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امتیوں کی عمر جب اتنی کم ہے تو ان کی نیکیاں بھی اس کے مطابق کم ہوگی، تو کیسے ہو پائے گا؟ مطلب میزان جب قائم ہوگا تو اعمال کیسے وزن ہوگے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے لیلۃ القدر، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو اعزاز دیا گیا ہے کہ انہیں لیلۃ القدر دی گئی، کیونکہ ہماری عمریں کم ہیں، لیکن ایک رات کی عبادت میں ہم وہ اجر کے مستحق قرار دیے جائیں گے جو اس سے پہلے والی امتوں کی عمریں تھی یا جو نیکیاں انہوں نے جمع کی تھی۔ یہ ایک وجہ ہے کہ یہ ہمیں اس لیے بطور تحفہ دی گئی۔ یہ اعزاز، یہ آنر جو ہے وہ صرف اور صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو دیا گیا۔ تو یہ بہت غور کرنے کی بات ہے کہ اتنی بڑی چیز اگر ہم دیکھیں لیلۃ القدر کے بارے میں، جو ہم بہت آسانی سے ہاں رمضان آ رہا ہے، شب قدر ہے بول کر نکل جاتے ہیں، اگر ہم میں آپ کے سامنے امام حسن بصری رحمت اللہ علیہ کا قول ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حوض کوثر عطا کی گئی،
तमाम अंबिया में किसी को नहीं अता की गई। अहमियत देखिए। और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए वो क्या था? वो गिफ्ट है, ऐसा गिफ्ट जो सिर्फ उन्हें दिया गया, राइट। लेकिन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसा गिफ्ट चाहते हैं जो उनकी उम्मत को दिया जाए, क्योंकि उन्हें अपनी जात से ज्यादा अपनी उम्मत की फिक्र है। वो उम्मती उम्मती कहते हैं। तो ये जो है लैलतुल कद्र जो है वो एक ऐसा तोहफा है जो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज्यादा खुशी अता करे इस बात से कि ये उनकी उम्मतियों के लिए एक बहुत गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, एक ऐसा वक्त है कि वो अपनी कम उम्र होने के बावजूद इससे इतना बड़ा फायदा उठा सकते हैं। तो ये अल्लाह अज़्ज़ व जल ने गौर करना है हमें कि हमें ऐसा रसूल नसीब किया है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस पर ये कुरान नाजिल हुआ तो वो रहमतुल आलमीन बन गए, वो इमामुल अंबिया बन गए, वो खातिमुन नबीन बन गए। तो कौन सी चीज अहमियत की हामिल है? अगर हम अपनी पूरी जहानत, अपना पूरा गौर व फिक्र और तदब्बुर सिर्फ लैलतुल कद्र के एक लफ्ज में लगा दे तो हमें पता चलेगा कि हमको प्राउड फील होना चाहिए कि हम कौन से उम्मती है। एक बहुत बड़ा गिफ्ट, एक बहुत बड़ा एजाज दिया गया है हमें कि हमें लैलतुल कद्र दी गई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को, उनकी खुशी के लिए। फिर उसके बाद इमाम मालिक अपनी किताब मुअत्ता में लिखते हैं कि ये जो हम कद्र पढ़ते हैं, कद्र कि उस रात इतने फरिश्तों का नुज़ूल होता है इस रूए ज़मीन पर, जब जिब्रील अमीन जैसे फरिश्ते का नुज़ूल होता है तो वो नहीं चाहते कि मैं उस रात सोऊं, उस रात मैं बिस्तर पर सोऊं या मुझे नींद आए, मैं ये नहीं चाहता। तो ये अहमियत को हमें महसूस करने की ज़रूरत है कि लैलतुल कद्र जो है वो बहुत बेपनाह अजमत और अहमियत की हामिल है, क्योंकि इसमें बेपनाह नेमतों भरी किताब हमें अता की गई है, बेपनाह अजीम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तवस्सुत से हमें मिली है। अब यहाँ पर हम आयत नंबर 3 पर ख़त्म करते हैं। इंशाअल्लाह ताला कल हम आयत नंबर 4 और 5 करेंगे, ठीक है। और लैलतुल कद्र की अहमियत को महसूस करना है हमें। सिर्फ हर रमज़ान में आता है और आकर रमज़ान चला जाता है, लेकिन हम उसकी अहमियत को आगे जो 2 आयतें हैं उसमें और ज़्यादा महसूस करने की कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो हमें कौल और फेल के तजाद से बचाए, बोलने से ज़्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए और इस रात की अहमियत को हमारे दिलों में उतार दे। और इस रात को हमें जब नसीब हो तो उसका हक अदा करने वाला बना और इस रात के तमाम खैर और तमाम बरक़ात को समेटने वाला बना। अल्लाह सुब्हान व तआला से दुआ है कि वो हमें उन लोगों में शुमार करे जिस पर ये रहमत नाजिल होती है और जिसे ये शर्फ हासिल होता है कि उस रात की ये रहमतों से माला माल कर दिए जाते। अल्लाह अज़्ज़ व जल से दुआ है कि हमें कमा हक कहू इसका हक अदा करने वाला बना। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुब्हानका अल्लाहुम्मा नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम।
والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. آمین یا رب العالمین.